اندر جی بھائی کی نتناگ میں آج علی صبح طلبہ و طالبات نے کے پی روڈ پہ آصفہ کے حق میں مظاہرہ کیا اور اس دوران وہاں پہ موجود پولیس اہلکاروں اور برہم نوجوانوں کے درمیان جھڑپیں ہوئی. جھڑپ کے دوران سنگواری ہوئی اور جوابی کارروائی میں شیلنگ بھی ہوئی ہے اور اس موقع پہ کئی نوجوان جو ہے زخمی ہو گئے ہیں جن میں کچھ لڑکیاں بھی شامل ہیں. ان کو فوراً علاج معالجہ کے لیے ڈسٹرکٹ ہسپتال پہنچایا گیا جہاں سے ایک کو زخمی حالت میں سری نگر ریفر کیا گیا. اننت ناگ میں اس وقت جو حالات ہے پرتناؤ ہے اور تمام دکانیں یہاں پہ کاروباری ادارے بند ہو گئے اور سڑکوں پہ جو ٹریفک ہے وہ غائب رہا. عرفان خان کے ساتھ میں گلزار گنائی ویلی نیوز نیٹورک اننت ناگ.